نام مزغان ایوبی صاحب لندن یو کے. السلام علیکم. آپ کا سوال موصول ہوا یاد فرمانے کا شکریہ. جواب حاضر. آپ نے پوچھا برائے کرم کوئی وظیفہ بتائیں تاکہ میرا بیٹی با ادب اور فرما بردار رہیں. دیکھیے سب سے پہلی بات تو اس نے تربیت کی یا تو آپ نے ان کو تربیت نہیں کی. کوئی نہ کوئی غفلت آپ کی طرف سے ضرور ہے جس کے وجہ سے بیٹی جو ہے انہوں نے آپ کے ادب کو فراموش کر دیا. میں تو یہ نہیں بتا سکتا کہ وہ کیا ہے. لہذا کوئی بات آپ نے ایسا سکون ضرور موجود ہے جس کی وجہ سے بیٹی جو ہے وہ آپ کا ادب نہیں کرتے. ایک وظیفہ یہ ہے کہ آپ بیٹی پر یہ کہہ کر قرآن مجید کی یہ آیت دم کیا کرے ربی اشرح لی صدری ویسر لی امری. ربی اشرح لی صدری ویسر لی امری. تین مرتبے، پانچ یا سات مرتبے پڑھ کر کے یہ دم کیا کریں.